یہ متفق مسئلہ ہے کہ اذان کے دوران بیت الخلاء نہ جائے، یہ اذان کی اہانت ہے. ہاں اگر ایسا معذور ہے کہ وہ بے حجاب ہو سکتا ہے یا بیمار ہے، وہ معاف ہے، وہ جا سکتا ہے. عام حالات میں جب اذان ہو جاتی ہے اس میں حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح، اذان کے بعد آپ دیکھیں کیا کرتے ہیں، حیا بیت الخلاء. اور شرم کرو بے شرمو، اذان میں یہ ہے کہ یہاں سے اٹھو مسجد سے بیت الخلاء منڈے گئی، حیا الصلاۃ حیا الفلاح اس کا مطلب لیا ہے بیت الخلاء. انا للہ و انا الیہ راجعون وبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل للظالمون، مقاصد شرع بدل دیے. نہیں، آپ آرام تسلی سے اذان سنیں، جب اذان مکمل ہو جائے جواب دے یا کلمات دعائیہ پڑھ لے، اس کے بعد آپ روانہ ہو جائے. اللہ آپ کی مدد فرمائے، وہ خیر و عافیت سے زندہ لے آئے. بانگ بشوروشی کپ کپ پکڑ پ فوجان بمنڈی کی چرتے روانی وے گل خانی تو دی بے شرما، یہ کام 10 منٹ پہلے نہیں ہو سکتا. جب 10 منٹ پہلے نہیں ہوا تو اذان 3-4 منٹ کی ہو آرام سے سن لو.